अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। सियासत में एक नई हलचल हुई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये फ़ैसला किया गया है कि वो किस सियासी जमात के साथ इत्तेहाद करेंगे या किस सियासी जमात के साथ मिलकर हुकूमत बनाएंगे। इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान रऊफ़ हसन की जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और उसमें उन्होंने ये स्टेटमेंट दी है, ये बयान दिया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा में जमात इस्लामी के साथ इत्तेहाद करेगी और जमात इस्लामी के साथ मिलकर खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत बनाई जाएगी। और मरकज़ और पंजाब में जिस सियासी जमात के साथ इत्तेहाद करने का फ़ैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया है वो MWM है, मुत्तहिदा मजलिस। तो ये एक अहम डेवलपमेंट हुई है। और इस हवाले से मज़ीद क्या कहा गया है, रऊफ़ हसन जो कि तर्जमानी कर रहे हैं इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, अब से थोड़ी ही देर पहले उन्होंने जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने कहा कि PTI वफाक और पंजाब में मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के साथ मिलकर हुकूमत बनाएगी और फिर इसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा में जमात इस्लामी के साथ जो है वो इत्तेहाद होगा। अब ऐसी सूरत हाल में एक चीज़ तो वाज़ेह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो उम्मीदवारान जो जिनकी हैसियत आज़ाद है उनको कम अज़ कम रिज़र्व सीट्स यानी मखसूस नशिस्तें ख़वातीन की और नॉन मुस्लिम की वो हासिल हो जाएंगी। और दूसरी जानिब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का इंतखाब किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अली अमीन गंडापुर की सूरत में। पंजाब के हवाले से ये कहा जा रहा है कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ साहिबा होंगी। सिंध में वज़ीर आला पंजाब जो हैं वो फरियाल तारकुल साहिबा का नाम चल रहा है। तो अगर मजमूई तौर के ऊपर बात करें और अगर ये मंसूबा अगर कामयाब हुआ, अगर ये हुकूमत साजी का, तो दो सूबों में सिंध और पंजाब में जो हमारी वज़राए आला होंगी वो ख़वातीन होंगी। मज़ीद इस जो तर्जमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रऊफ़ हसन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए एक चीज़ वाज़े की है कि ये जो हिदायत हैं, ये जो डायरेक्शंस हैं, ये बानी PTI यानी इमरान खान की जानिब से दी गई हैं। इमरान खान ने नॉमिनेट किया है अली अमीन गंडापुर को बतौर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और फिर इमरान खान की ही हिदायत के ऊपर MWM और जमात इस्लामी के साथ इत्तेहाद का फ़ैसला किया गया है। और इस हवाले से उन्होंने मज़ीद जनाब ये कहा कि तहरीक इंसाफ का हुकूमत साजी के साथ जमात इस्लामी से रब्ता हुआ। और इस हवाले से ज़राए से ये ख़बरें चल रही हैं कि PTI रहनुमा बैरिस्टर गौहर, सेनेटर आज़म सवाती और अली अमीन गंडापुर ने लियाकत बलोच से रब्ता किया है। और लियाकत बलोच ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत साजी के हवाले से बातचीत हुई, PTI को मस्बत जवाब दिया है। अब ये PTI क़यादत का काम है कि वो इस मामले को किस तरफ लेके चलते हैं। पार्टी पोजीशन के ऊपर ज़रा बात कर लेते हैं। कौमी असम्बली की 265 में से 264 नशिस्तों के नताइज के मुताबिक 101 नशिस्तों के ऊपर आज़ाद उम्मीदवार हैं। इन 101 आज़ाद उम्मीदवारों में से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हिमायत याफ्ता उम्मीदवार हैं उनकी तादाद 92 हैं। मुस्लिम लीग नून के 79 कौमी असम्बली के मेंबर्स इस इलेक्शन में मुंतखब हुए हैं, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 54 नशिस्तें हैं। 54 नशिस्तों के ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कामयाब हुई है। पंजाब की अगर हम बात करें नताइज के ऊपर, तो पंजाब की 996 नशिस्तों के नताइज जो हैं वो जारी किए गए हैं। एक नशिस्त के ऊपर इलेक्शन नहीं हुआ और इन नताइज के मुताबिक 138 आज़ाद उम्मीदवार कामयाब हुए, जिनमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता 116 हैं, मुस्लिम लीग नून के 137 हैं। इसके अलावा 10 पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 10 हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के 8, जबकि इस्तेकाम पाकिस्तान, पाकिस्तान मुस्लिम लीग ज़िया और तहरीक लब्बैक को एक एक नशिस्त हासिल हुई है। खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से पार्टी पोजीशन की अगर हम बात करें तो खैबर पख्तूनख्वा की जो मजमूई तौर के ऊपर 112 नशिस्तों के नताइज जारी किए गए हैं। एक के ऊपर इलेक्शन रोका गया है, 2 पे इलेक्शन मुलतवी हुआ है। और इन नताइज के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की नशिस्तों के लिए 90 आज़ाद उम्मीदवार कामयाब हुए, जिनमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हिमायत याफ्ता जो मेंबरान हैं उनकी तादाद 83 है। जमीयत उलमा इस्लाम
کے 7, پاکستان مسلم لیگ نون کے 5 اور پاکستان پیپلز پارٹی کی نشستیں 4 ہیں۔ تو اب یہ ایک پاکستان کی سیاست میں ایک نئی ہلچل، اور اس تھوڑی ہی دیر پہلے سابق وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف نے بھی یہ سٹیٹمنٹ دیا تھا کہ اگر آزاد امیدواران اگر حکومت بنا سکتے ہیں تو وہ بنا لیں، ان کو کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن اگر وہ حکومت نہیں بنا سکتے تو پھر ایسی صورتحال میں پھر ہم جو سیاسی جماعتیں ہیں یہ مل کر حکومت بنائیں گے۔ پاکستان کا الیکشن جس کے اوپر کافی زیادہ سوالات بھی اٹھائے گئے، کچھ ہر طرف سے ریگنگ کے یا دھاندلی کے الزامات لگائے گئے ہر سیاسی جماعت کی جانب سے دوسری سیاسی جماعت کے اوپر، اور ایسے وقت میں جب پاکستان سیاسی عدم استحکام کا اور معاشی عدم استحکام کا شکار ہے، کیا ڈیولپمنٹ ہوگی، کیا ہونے جا رہا ہے، یہ کافی اہم ہوتا جا رہا ہے۔ بہرحال یہ بات کی جا رہی ہے کہ سیاسی طور کے اوپر استحکام اور معاشی طور کے اوپر استحکام تبھی ممکن ہے جب جو عوامی منتخب نمائندے ہیں ان کو حکمرانی دی جائے۔ یہ بات پہلے بھی کی جا رہی تھی کہ پاکستان مسلم لیگ نون کو جو ہے وہ فوری طور کے اوپر حکومت سازی کی طرف نہیں جانا چاہیے، بلکہ جو لوگ زیادہ جیتے ہیں، زیادہ اکثریت میں جن پارٹیز نے ووٹ حاصل کیے ہیں، پہلا حق ان کا ہے، ان کے مینڈیٹ کا احترام کرنا چاہیے۔ اسی بات کو کنٹینیو کیا شہباز شریف نے اور یہ کہا کہ وہ پہلے طور کے اوپر اگر آزاد امیدوار اگر حکومت بنانا چاہیں تو وہ بنا سکتے ہیں، اور اگر وہ نہیں بنا پاتے تو پھر سیکنڈ فیز میں ہم جو سیاسی جماعتیں ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نون، جن کی آلریڈی ملاقاتیں ہو چکی ہیں، ان کے حوالے سے یہ کہا گیا کہ وہ جو ہے وہ الیکشن میں الیکشن کے بعد حکومت سازی کے عمل میں جو ہے وہ اتحاد کی صورت میں سامنے آئیں گے۔ کل ایک فارمولہ سامنے آیا جس کے اوپر میں نے ایک ویڈیو کی تھی اور آپ کو بتایا تھا کہ بظاہر وہ فارمولہ فیزیبل نہیں لگ رہا، 3 سال اور 5 سال کا، کہ 3 سال کے لیے مسلم لیگ نون کا وزیر اعظم ہو، 2 سال کے لیے پیپلز پارٹی کا ہو۔ کل میڈیا میں اس کے اوپر بہت زیادہ ڈسکشنز بھی ہوئیں، بڑی بات چیت بھی ہوئی، لیکن ایک چیز یہ بہرحال کہی جا رہی تھی کہ ایسی صورتحال میں پھر ایک وزیر اعظم جائے گا تو دوسرا وزیر اعظم دوسری پولیٹیکل پارٹی کا آئے گا تو وہ پہلی وزیر اعظم کے جو اقدامات، اس کے فیصلے ہیں، اس کو اس طرح سے آن نہیں کرے گا۔ دوسری اہم بات، جو پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ آزاد امیدوار جو جیتے ہیں، ان کو کسی سیاسی جماعت سے اتحاد کرنے کی ضرورت کیوں ہے، کیوں ان کے لیے اہم ہے، اس کے اوپر بھی ہم پہلے ہی بات کر چکے ہیں کہ اصل اب معاملہ ریزرو سیٹس کا ہے۔ اب مرکز میں اگر پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار کسی سیاسی جماعت جیسے MWM کی ایک سیٹ ہے ان کے ساتھ اگر وہ اتحاد کرتے ہیں تو پھر ایسی صورتحال میں تحریک انصاف کو بھی ریزرو سیٹس، جن کی تعداد اگر ہم رفلی یا ایک اندازاً بتائیں تو 30 نشستیں ان کو مزید اضافی مل سکتی ہیں۔ اسی طرح پنجاب میں بھی غالباً 22 سے 25 نشستیں جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو مل سکتی ہیں، لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ اب تک کے نتائج کے مطابق مرکز میں، پنجاب میں اور بلوچستان میں کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ اکیلے حکومت بنا سکے، ان کو کسی نہ کسی اتحادی کی ضرورت ہے۔ پنجاب میں پاکستان مسلم لیگ نون کی زیادہ سیٹیں ہیں، لیکن اس کے باوجود یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کو بھی پاکستان پیپلز پارٹی سے اتحاد کرنا پڑے گا۔ پنجاب میں جیسے آپ کو بتایا کہ وزیر اعلیٰ کے امیدوار مریم نواز صاحبہ ہیں، اسی طرح خیبر پختونخوا میں علی امین گنڈاپور کو عمران خان نے نامزد کر دیا ہے کہ یہ ہماری امیدوار ہیں۔ مرکز کی اگر ہم بات کریں تو یہاں پہ بھی کوئی بھی قومی پارٹی، سیاسی جماعت اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ اکیلے حکومت بنا سکے۔ شروع میں یہ باتیں ہوئی کہ کچھ آزاد ممبرز PTI کو چھوڑ دیں گے، اس کے اوپر بہت زیادہ وویلا کیا گیا، بڑی ڈسکشنز ہوئی، بات چیت ہوئی، تو اب پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ مرکز میں اور پنجاب میں MWM کے ساتھ اتحاد ہوگا اور خیبر پختونخوا میں جماعت اسلامی کے ساتھ اتحاد ہوگا۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ کافی ایک اتحاد ہم نے سپریم کورٹ میں بھی دیکھا پاکستان تحریک انصاف اور جماعت اسلامی کا، جب ایک پاناما پٹیشن لے کے آئے سراج الحق، اور پھر دوسرے فیز میں پھر اس کے ساتھ ہی عمران خان بھی پاناما کی پٹیشن لے کے آ گئے، اور پھر اس پاناما پٹیشن کے بعد میاں محمد نواز شریف نااہل ہوئے، اور پھر اس کے بعد اس ملک کی معیشت کے ساتھ جو ہوا وہ ہم سب نے دیکھا۔ تو سیاست میں بڑی ہلچل، بڑی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں۔ تھوڑی دیر بعد پاکستان پیپلز پارٹی
کی جانب سے بلاول بھٹو بھی ایک اہم پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں، تو دیکھیں وہ اس میں کیا بات کرتے ہیں۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جسے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔